شیر آپ کی محبت کا شکریہ ویڈا ختمان دوست کریں گے شیر شاٹ پہلا بال شاندار ویلکم عمر باجوا دوسرا بال یہ امپائر کلاس کے بارڈ کی شاٹ دو بالے دو چکے بال متری ماجد کولی اے شاٹ اور سکس تین بالے تین چکے بال نمبر فور آیا پر کلاس کیا شاٹ کلے سفا گراؤنڈ فیڈر مچود بہترین فیلڈنگ ایک رنز آئے گا سٹرائک پہ امپائر کلاس کے بارڈ رکھی شاٹ آیا مونی آلا کنگ از بیک ماجد کولی آیا پر کلاس کیا شاٹ back to sixes by king of Asia دوسرے اوور کا پہلا بال نزار لیفٹی اوپر کیچ کیا پہلا بال وکٹ اپنے نام کی ون سیکنڈ بال نمبر ٹو ایکسیلنٹ بال آؤٹ اسٹینڈنگ بال نزار لیفٹی ایک رنز آئے گا سٹرائک کنگ آئی بالر امپائر کیا کیا شاٹ کے لیے گراؤنڈ فیلڈر موجود ایک رنز آئے گا امپائر کیا کیا بارڈ رکھی اس وقت شاٹ کے لیے چھ رنز رن محسن یو بیوٹی یار امپائر کیا کیا بارڈ رکھی شاٹ استاد امپائر کیا کیا بارڈ رکھی پہلا بال فور ٹاس گراؤنڈ شاٹ فیلڈر موجود ٹیم کیپٹن آن دا وے امپائر کراس کیا شاٹ آیا مونے آزا آیا امپائر کراس کیا اس دفعہ گراؤنڈ شاٹ اپنے آپ سے ناخوش ایک رنز آئے گا ویلکم ویڈیو کو شیئر کیجئے گا تمام دوست شاٹ آیا مونے آزا ایک اور چکا کراس کیا بارڈ رکھی شاٹ ایک اور چکا کنگ آف ایشیا اخبرم چکوال کے بدل سے ون سیکنڈ بالر پہلا بال شاندار بال آؤٹ اسٹینڈنگ بال آئی ایم پر کیچ کیا شاٹ کھیلا بہترین کھیلا چھ رنز آئیں گے رانا محسن کے بدل سے ون سیکنڈ بالر شاٹ کھیلے فیڈر موجود شاندار کیچ بڑی کامیابی ایسے ہو چکے ہیں ون سیکنڈ بالر اس طرح آؤٹر ایچ بات جائے گا تھرڈ مین پر آؤٹ اسٹینڈنگ فیلڈنگ اور رنز نہیں دیا اسٹرائکر نے پاس رکھا ہے خرم چکوال نے پہلا بال شاٹ آیا مونی آدھا ایک اور چکا ون سیکنڈ بالر شاٹ کھیلا بہترین کھیلا ٹولا چکوال دا نہیں کوئی تیرے نال دا اندوے امپائر کراس کیا شاٹ واٹ اے شاٹ بائے خرم چکوال امپائر کراس کیا بارڈ رکھی شاٹ کھیلے ایک اور چکا تھری سکسز ان دس اوور گیارہ چکے لگا دیے ہیں خرم چکوال نے چکوال ون سیکنڈ بالر ایکسلنٹ بال آؤٹ اسٹینڈنگ بال لیگ بائی کی صورت میں رنس ملے گا ایک رنس آیا آن دا وے امپائر کراس کے بارڈ رکھی شاٹ آغاز تو بسم اللہ انجام خدا جانے تری رانا محسن آیا امپائر کراس کیا ایکسلنٹ بال آؤٹ اسٹینڈنگ بال ایک رنس آئے گا آپ سیکنڈ امپائر کراس کیا بارڈ رکھی شاٹ آیا اسامہ شادی چکری او مائی گاڈ واٹ اے کیچ واٹ اے کیچ اسامہ جی سر گاٹ آؤٹ اسامہ آؤٹ سامنے کھڑے رانا محسن آئے بالر شاٹ کھیلا بہترین کھیلا واٹ اے شاٹ بھائی شام سیاد ساتھ تیزی ہے پر کراس کیا اس طرح بعد چینج آف پیس گراؤنڈ شاٹ شہدی دے فیلڈر ایک رنس آئے گا پہلے اوور کا کھیل مکمل ون سیکنڈ بالر پہلا بال شاندار بال اور یقینی طور پر چار رنس آئیں گے چار رنس آئے عمر باجوا آیا پر کراس کیا اس طرح شاٹ کھیلا چار رنس مزید میں لگے شامی سیال کوئی نہیں بتا سکتا ون سیکنڈ شاٹ کھیلے فیلڈر موجود لیکن چھ رنس واٹ اے بیٹنگ آئی ایم پر کراس کیا بارڈ رکھی شاٹ کھیلے فیلڈر موجود
لكن تم الشاي بنجي ايكور شكا اشبع اي بركاس كيا اكسلنت بول اوتستاندينغ بول اور امپائر ڈیسیجن انا باقی دو رن جائیں گے اب کے ساتھ تیسری امپائر کراس کے بارے کی ایکسیلنٹ بال آؤٹسٹینڈنگ بال اور بائی کی صورت میں ایک رن جائے گا ون سیکنڈ بالر آئی امپائر کراس کے بارے کی آؤٹر ایچ بچ جائے گا تھرڈ مین پر فیلڈر بابر مچود شاندار فیلڈنگ امپائر کراس کے بارے کی شاٹ چھ رن جائیں گے رانا محسن آئی امپائر کراس کیا ایکسیلنٹ بال آؤٹ اسٹینڈنگ بال آئی بالر امپائر کراس کیا اور آؤٹر ایچ وکٹ اپنے نام کی ارون یو بیٹھے پہ 57 باقی ون سیکنڈ شاٹ کے لیے اپن دا سکائے فیلڈر بال کے نیچے اور کوشش میں لیکن ان کے پہنچ سے دور ایک رن جائے گا ویڈیو گائز ون سیکنڈ بالر اس دفعہ امپائر ڈیسیجن نو بال نو بال ایک رنس اور آؤٹ ہو جائیں گے اور آئی ایم برکاس کیا فور ٹاس بال گراؤنڈ شاٹ فیڈر مچو شہد چکری شاندار فیلڈنگ بالر آئی ایم برکاس کیا شاٹ ہارون کنگ کے بلے سے پہلا چکا ون سیکنڈ بالر شاٹ کے دے چھ رنس اور سکور کے مجموعہ 64 پر آئے بالر شاٹ چھ رنس ون سیکنڈ بالر شاٹ کے دے اپ ان دا اسکائی ٹو ونر ہو دو بالے دو چکے کھیلا ٹائیگر انٹو سم کوارٹر فائنل